अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। चलें तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लगता है तुमको सबक सिखाना ही होगा, इतना कहकर जलमूस ने जाउना की जानिब भागना शुरू कर दिया। दोनों ही उछलकर एक दूसरे से गुत्तम गुत्ता हो गए। काशिफ मौका जानकर वहाँ से भाग निकला। जैसे ही वो इस खंडर नुमा मकान से बाहर निकला, उसके सामने एक दूसरा मकान था जो कि बिल्कुल इसी तर्ज का था। अभी काशिफ खड़ा ही था कि एक तेज़ चीख सुनकर वो उछल पड़ा। दर्द और कर में डूबी हुई चीख किसी औरत की थी। चीख सुनकर इसको ऐसा लगा कि जैसे कि चीखने वाली को बड़ी ही बेदर्दी से ज़िबा किया जा रहा हो। इसका दिल यकबारगी उछलकर हलक में आ गया। वो अपनी तकलीफ़ भूल गया कि अभी कुछ देर पहले वो गैर इंसानी मखलूक के नरगे में फंस गया था, जो इसके हसूल के आपस में लड़ पड़े थे। न जाने इनकी लड़ाई का अंजाम क्या हुआ। काशिफ अभी सोच ही रहा था कि वो क्या करे। चीख फिर बुलंद हुई थी। इस बार वो चीख पहले से ज़्यादा दर्दनाक थी। वो ये सोचे बगैर ना रह सका कि यहाँ कहीं पर कोई मजबूर औरत पर जुल्म ढाया जा रहा है। इसका दिल इस मजलूम औरत की मदद पर आमादा होने लगा था। चुनाचे वो उठ खड़ा हुआ ताकि वो इस मजलूम की मदद कर सके, जो शायद इसी की तरह वरगला कर लाई गई थी। वो अज़ियतनाक चीख फिर सुनाई दी, जिसको सुनकर इसके जिस्म में खौफ की एक तेज़ लहर दौड़ गई। खौफज़दा दिल और दिमाग में इंसानी हमदर्दी गालिब आ गई। इसके ख्याल के मुताबिक वो चीख इसी खंडर नुमा मकान से बुलंद हुई थी। काशिफ फ़ौरन ही इस मकान में दाखिल हो गया, ये सोचे बगैर कि वो तो ख़ुद मुसीबत ज़दा है, फिर इसकी मदद कैसे करेगा। बहरहाल ये इसके लिए मुश्किल था। अंदर दाखिल होते ही वो चौंक गया। पूरा मकान खाली था, जैसे इसमें कोई रहता ना हो। क्या इस मकान के मकीन कानों में तेल डालकर सो रहे थे? यह बहुत ज़्यादा खुदगर्ज थे कि किसी मजलूम की चीखें भी इनको मुतासिर नहीं कर रही थी। अचानक इसके कानों ने फिर वही चीख सुनी, जिसको सुनकर काशिफ चौंक गया। इसको ऐसा लगा कि चीख की आवाज़ ज़मीन के अंदर से आ रही है। वो जिस जगह खड़ा था, चीख बिल्कुल ठीक किसी के नीचे से सुनाई दे रही थी। अचानक गिड़गिड़ाहट की आवाज़ सुनकर वो चौंक गया, क्योंकि फ़र्श नीचे की तरफ दब रहा था, जैसे इसमें रास्ता बन रहा हो। काशिफ के लिए ये नई परेशानी थी। कुछ ही लम्हों के बाद सारा फर्श अंदर दब गया। वो एक जीना सा था जो कि नीचे की तरफ उतर रहा था, जो एक तय खाने का रास्ता था। काशिफ शशो पंच में मुब्तला हो गया कि नीचे उतरे या नहीं। बहुत सोचे समझने के बाद इसने अल्लाह का नाम लिया और जीने पर कदम रख दिया। जैसे ही नीचे पहुंचा, इसी लम्हे इसके कदम तहखाने के फर्श से चिपक कर रह गए हों। सामने वाला मंजर ही इतना लर्ज़ा खैज था कि खौफ से आंखें उबल पड़ी थीं। जो मंजर काशिफ की आंखों ने देखा था वह इंतहाई लर्ज़ा खेज और रूह फरसा था। तहखाने की दीवार के साथ पत्थर का रामूना बुत खड़ा था, जो कि इसने बस्ती में दाखिल होते वक्त देखा था। इसके बिल्कुल सामने 24 शिकंजे से एक नीम बरहना नौजवान औरत जकड़ी हुई थी। इस औरत के चेहरे से दर्द कर्ब का ज़बरदस्त इजहार हो रहा था। आंखों में अज़ियत, खौफ के मिले जुले साए लहरा रहे थे। वो इस औरत को देखकर चौंक गया। काशिफ ने इसको पहचानने में ज़रा भी देर ना लगाई, क्योंकि हज़ारों बार इसकी तस्वीर न्यूज़ चैनल और अखबारों में देख चुका था। ये वही लड़की थी जो कुछ अरसा कबल अपनी शादी छोड़कर एक लड़के के साथ फ़रार हो गई थी। बाद में इस लड़के की लाश मिली थी और लड़की लापता हो गई थी। ये सदफ थी। शिकंजे के करीब ही एक बड़े से खड्डे में आग दहक रही थी। शिकंजे के करीब ही एक बड़े से खड्डे में आग दहक रही थी। एक उधेड़ उम्र, मजबूत और शफाक किस्म का खौफनाक शख्स हाथों में दहकती सुलाखें लिए सदफ के जानिब बढ़ रहा था। साफ जाहिर था कि वो वहशी इंसान इसके खूबसूरत और नाजुक जिस्म की चर्बी पिघलाने का इरादा रखता हो। इस तहखाने में और बहुत से लोग इस आग के गिर्द दायरे की सूरत में खड़े थे। सब के सब बरहना हालत में थे। इन सब के चेहरों पर अकीदत नुमाया थी।
وہ سفاک شخص ہی پورے کپڑوں میں تھا۔ وہ کپڑے ایسے تھے جو کہ کسی مندر کے پجاری وغیرہ کے پہنتے ہیں۔ صرف ایک چوغا تھا جو کہ اس نے پہن رکھا تھا۔ اگلے ہی پل اس سفاک بوڑھے نے، جس کے ہاتھ میں جلتی ہوئی سرخ سلاخ تھی، اس نے مڑ کر اس کی جانب دیکھا۔ دوسرے ہی پل کاشف کام کیا، جسم کا سارا خون اپنی رگوں میں جمتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ اوف او، وہ سرد آنکھیں جن میں شفقت بھری تھی، وہ ان آنکھوں میں اس کو شام کی تیز اور خوفناک چمک لہراتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اس کے منحوس اور شیطانی چہرے پر درندگی رقص کرتی نظر آ رہی تھی۔ اس کے کالے کالے موٹے ہونٹوں پر نہایت ہی شیطانی قسم کا تبسم کھیل رہا تھا۔ میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، وہ کاشف کی طرف دیکھ کر عجیب پھٹی ہوئی غیر انسانی آواز میں بولا۔ میرا؟ کاشف کا دل خوف سے کام کیا۔ ہاں تمہارا، وہ مسکرایا۔ مجھے یقین تھا کہ تم ضرور آؤ گے، اور تم کو آنا ہی تھا۔ اس کی بات سن کر خوف کی ایک تیز لہر اس کے جسم میں دوڑ گئی، اور اس کا رہا سہا حوصلہ بھی پست ہو گیا۔ پتہ نہیں اس منحوس چہرے پر ایسی کیا بات تھی، ایک انسان نظر آنے کے باوجود وہ اور انسانوں سے مختلف تھا۔ اس کی آواز غیر انسانی اور کھوکھلی تھی۔ زاؤنا کی آواز کی طرح کاشف کا دل دہشت سے بھر چکا تھا۔ نوجوان، اس لڑکی کے بعد تمہارا ہی نمبر ہے۔ وہ تو زاؤنا نے غداری کر دی، وگرنہ تم وہاں بھاگ نہیں سکتے تھے، بوڑھا مسکرا کر بولا۔ زاؤنا کا نام سن کر کاشف کو یاد آیا کہ ابھی کچھ دیر پہلے اس زاؤنا اور زلموس کو اس کے حصول کے لیے لڑتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ دل میں سوچنے لگا کہ زاؤنا کہاں ہے، مگر یہ سوال پوچھنے کی ہمت نہ کر سکا۔ بوڑھا کاشف کے دل کی بات جان کر بولا، ادھر دیکھو نوجوان۔ بوڑھے نے اس لڑکی کے دائیں جانب اشارہ کیا۔ اس نے دوسری طرف دیکھا تو زاؤنا فرش پر پڑی تڑپتی نظر آئی۔ اس کے پورے جسم پر وہی سفید کیڑے چپکے ہوئے تھے جو زاؤنا کے جسم کو چاٹ رہے تھے، اور پاس ہی زلموس کھڑا تھا۔ زاؤنا کے چہرے پر شدید قسم کی تکلیف کے تاثرات پائے جاتے تھے۔ یہ اس کی غداری کی سزا ہے، بوڑھا شفقتی سے مسکرایا۔ کیسے غداری؟ کاشف کے منہ سے اسخط نکلا۔ ہاں غداری، بوڑھا غصے سے بولا۔ وہ تمہارا خون اکیلے ہی پینا چاہتی تھی، وہ جانتی تھی کہ تمہارا خون دیوی رامونا کی امانت ہے، مگر تم بھاگ نکلے، اور اب اس کو اس جرم پر سزا ملے گی، بوڑھا غصے سے بولا۔ کاشف نے کوئی جواب نہیں دیا، بس ہونٹوں پر زبان پھیر کر رہ گیا۔ رحم رحم مقدس راؤن، زاؤنا کے حلق سے درد میں ڈوبی آواز نکلی۔ تو جانتی ہے زاؤنا، ہماری کتاب میں رحم نہیں، تیری وجہ سے رامونا کی صدیوں پرانی خواہش دم توڑ دیتی۔ اب چل اس آگ میں کود جا جو اب صدیوں تک تیرا مقدر بنا دی گئی ہے، بوڑھا قہر آلود لہجے میں دھاڑا۔ کاشف یہ پوچھنے کی ہمت ہی نہ کر سکا کہ رامونا کون ہے، وہ تو پہلے ہی خوف کا شکار تھا۔ نہیں یہ آگ، زاؤنا خوف سے بڑبڑائی، تو جانتی ہے یہ مقدس آگ ہمارے جلانے کے بجائے ہماری روحوں کو اذیت دے گی، کیونکہ ہم تو پہلے ہی مر چکے ہیں، بوڑھا بڑبڑایا۔ مر چکے ہیں؟ کاشف چونکا۔ ہاں نوجوان، بہت سال پہلے اس بستی میں طاعون کی بیماری پھیلی تھی جس سے سارے لوگ مارے گئے تھے۔ چونکہ ہم لوگ ڈکیت تھے اس لیے حکومت نے ہماری مدد نہیں کی تھی، اس لیے کوئی امداد نہ ملنے کے سبب سب کے سب لوگ مارے گئے، بچے بوڑھے عورتیں۔ ہم شروع سے مقدس رامونا کے پجاری تھے، رامونا کے لیے خون فراہم کرنا ہماری ذمہ داری تھی، اس لیے جو بھی ہمارے شکنجے میں پھنس جاتا وہ رامونا کی بھینٹ چڑھ جاتا۔ طاعون کی وجہ سے ہم لوگ مارے گئے، مگر ہماری روحوں کو مقدس رامونا نے فنا ہونے نہیں دیا۔ پھر ہم باہر کے لوگوں سے بدلہ لینے لگے، لوگ اپنی گاڑیوں میں یہاں آتے، ہم ان کے جسم کا سارا خون پی لیتے اور لاش لوگوں میں خوف پیدا کرنے کے لیے سڑک پر چھوڑ دیتے۔ ہم چاہتے لاش لے جانے والے بھی ہمارا شکار بن سکتے تھے، مگر جان بوجھ کر دہشت کے لیے ان کو چھوڑ دیتے تاکہ لوگوں میں ہمارا ہراس پھیلے۔ اس کی بات سن کر کاشف کی آنکھیں خوف سے ابل پڑیں۔
یہ اس کے باعث دہشت زدہ تھا کہ وہ خون اشام روحوں کے چکر میں پھنس چکا ہے۔ بوڑھا چند لمحے تک زاؤنا کو دیکھتا رہا اور پھر بولا، زاؤنا چلو شاباش، چھلانگ لگاؤ وگرنہ تمہاری سزا کی مدت بڑھا دی جائے گی اور 2 سال کی جگہ 400 سال تک آگ میں رہنا پڑے گا۔ بوڑھا غصے سے بولا۔ کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اینڈ شیئر کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔